السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد شاہد رضا قادری شمسی آپ تمام ناظرین کا تہے دل سے استقبال ہے، خیر مقدم ہے۔ آپ تمامی حضرات کو ماہ رمضان کی آمد بہت بہت مبارک ہو۔ آپ تمامی حضرات کو آج کی اس خاص ویڈیو میں بہت ہی اچھی باتیں بتانے والا ہوں۔ آج کی اس خاص ویڈیو میں بتانے والا ہوں کہ روزے افطار کی دعا کیا ہے اور سحری کی کرنے کی نیت کیا ہے۔ تو روزہ رکھنے کی نیت کیا ہے، سحری کے بعد جو نیت کریں گے، سحری کرنے کے بعد جو نیت کریں گے وہ نیت کیا ہے، تو میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ تفصیل سے بتاؤں گا، پڑھ کے بھی بتاؤں گا، لکھ کر کے بھی بتاؤں گا۔ تو آپ تمام حضرات اس ویڈیو کو انت تک دیکھیے، تھوڑی دیر کے لیے بھی اسکپ نہ کریں، ویڈیو کو لائک ضرور کریں، دوسرے کو شیئر کریں۔ نئے نئے مہمان ہیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ہر لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں۔ تو آئیے حضرات شروع کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو تمام بھائیوں اور بہنوں کو دیکھنا چاہیے، اس لیے کہ سحری کرنا سنت ہے، اور سحری کرنا کیا ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، سحری کرنا چاہیے چاہے ایک گلاس پانی ہی کیوں نہ ہو۔ تو آپ کو جو ہے روزے کی نیت کیسے کرنی ہے، روزے کی نیت کب کی جائے، تو بہتر یہ ہے کہ روزے کی نیت جو ہے آپ جو ہے سحری کرنے کے بعد ہی کر لیں، یا رات ہی میں کر سکتے ہیں، رات ہی میں کر سکتے ہیں۔ تو روزے کی نیت آپ کیسے کریں گے، تو سنیں، روزے کی نیت آپ یوں کریں گے، بصوم غدن نویتو من شہری رمضان۔ پھر سے ایک بار سنیں، آپ کے اسکرین پر بھی لکھ کر کے آ رہا ہے، بصوم غدن نویتو من شہری رمضان۔ اور اگر آپ نے سورج نکلنے کے بعد روزے کی نیت کرنی ہے، یعنی بھول گئے آپ روزے کی نیت کرنا، سحری کرنے کے بعد فوراً یا رات ہی میں، دن میں اگر آپ روزے کی نیت کر رہے ہیں، تو غدن نہیں لگانا ہے، بلکہ آپ یوں نیت کریں گے، بصوم یومی نویتو من شہری رمضان۔ کیا کہیں گے، بصوم یومی نویتو من شہری رمضان، یعنی یوم لگا دیں گے غدن کی جگہ پہ۔ اور اس کے بعد روزے افطار کی دعا کیا ہے، یعنی افطار کرنے کی دعا کیا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ افطار میں جلد بازی نہیں کرنا ہے، جب افطار کا ٹائم ہو تبھی آپ افطار کریں، اور افطار تاخیر سے کرنا بھی مکروہ ہے۔ تو صحیح ٹائم پہ افطار کرنا یہ سنت مبارکہ ہے۔ تو جو ہے افطار کی دعا کیا ہے، تو غور سے سنیں، اس کو اپنے ذہن میں نوٹ کریں، اللہم لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت۔ ایک بار پھر سے سنیں، اللہم لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت۔ تو اس ویڈیو کو آپ سارے مومن بھائی کے پاس شیئر کر دیں، لائک ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔